بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ دیکھئے، ہر اہم کام کے شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے۔ البتہ قرآن کریم کی تلاوت کے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم سے پہلے تعوذ کا پڑھنا بھی ضروری ہے۔ تعوذ مطلب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اللہ رب العزت کا فرمان ہے، فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، یعنی جب تم قرآن کریم پڑھنے لگو تو اللہ کے سامنے، اللہ کی جناب میں شیطان رجیم سے پناہ مانگو۔ اب اصل سورت کی شروعات ہوتی ہے، سورت الفاتحہ کی پہلی آیت ہے، الحمد للہ رب العالمین، سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ یہاں پر یاد رکھیے کہ الحمد میں ہا سے پہلے الف اور لام جو ہے، عربی گرامر میں اس الف لام کو استغراق کہتے ہیں یا اختصاص کے لیے استعمال ہوتا ہے، یا یہ الف لام استغراق کے لیے یا یہ اختصاص کے لیے استعمال ہوا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، یا مطلب یہ ہے کہ یہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے خاص ہیں، کیونکہ تعریف کا اصل مستحق اور لائق جو ہے وہ اللہ، صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ کسی کے اندر کوئی خوبی ہے، کوئی حسن ہے، کمال ہے، تو وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالی کا پیدا کیا ہوا ہے۔ اسی لیے حمد کا مستحق بھی اللہ سبحانہ و تعالی ہی ہے۔ دوسرا لفظ ہے للہ، یہ اللہ کا ذاتی نام ہے، صفاتی نام نہیں ہے، اس کا استعمال کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے۔ اب یہاں پہ الحمدللہ دونوں ملا کر، یہ دونوں ورڈ ملا کر اس کو کلمہ شکر کہا جاتا ہے، یہ دونوں کلمہ شکر ہے جس کی بڑی فضیلت احادیث میں بیان کی گئی ہے۔ ایک حدیث میں فرمایا، لا الہ الا اللہ افضل الذکر، اور فرمایا کہ الحمدللہ افضل الدعاء، اور ایک روایت میں ہے کہ الحمدللہ تملأ المیزان، الحمدللہ میزان کو بھر دیتا ہے۔ اسی لیے ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی اس بات کو پسند فرماتا ہے کہ ہر کھانے اور پینے پر بندہ اللہ سبحانہ و تعالی کی حمد کرے۔ تیسرا ورڈ ہے رب، رب اللہ تعالی کے اسماء حسنہ میں سے ہیں، جس کے معنی ہے ہر چیز کو پیدا کر کے اس کی ضروریات مہیا کرنے اور اس کو تکمیل تک پہنچانے والا۔ آگے ایک ورڈ ہے عالمین، عالم کی جمع ہے، پلورل ہے عالم کی، ویسے تو تمام خلائق کے مجموعے کو عالم کہا جاتا ہے عربی میں، اسی لیے اس کی جمع نہیں لائی جاتی، لیکن یہاں اس کی ربوبیت کاملہ کے اظہار کے لیے عالم کی بھی جمع لائی گئی ہے، جس سے مراد مخلوقات کی الگ الگ جنسیں ہیں۔ مثلا عالم جن یہ ایک عالم ہے، عالم انس مستقل ایک عالم ہے، عالم ملائکہ مستقل ایک عالم ہے، عالم وحوش و طیور مستقل ایک عالم ہے۔ ان تمام مخلوقات کی ضرورتیں ایک دوسرے سے قطعاً الگ ہیں، مختلف ہیں، ڈفرینٹ ہیں، لیکن رب العالمین سب کی ضروریات، ان کی احوال، ان کی ضروریات، ان کی طبیعت کے مطابق، ان کی اسٹرکچر اور اجسام کے مطابق مہیا فرماتا ہے۔
اسی کو رب کہتے ہیں. الرحمن الرحیم، بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. دیکھیے رحمان، اس کا اسٹرکچر اور اسکیل فعلان ہے. اس کے اندر جو بھی عربک ورڈ اس پیٹرن پر ہوگا اس کے اندر کثرت اور دوام کا مفہوم پایا جاتا ہے. اسی طرح سے رحیم یہ فعیل کا وزن ہے، یہ دو وزن ہے جس کو مبالغہ، جو دونوں وزن مبالغے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، مبالغہ کا صیغہ کہلاتا ہے. یعنی اللہ تعالی بہت رحم کرنے والا ہے اور اس کی یہ صفت دیگر صفات کی طرح دائمی بھی ہے. بہت رحم کرنے والی ذات ہے اور دائمی ہے یہ صفت ہمیشہ کے لیے. بعض علماء کہتے ہیں کہ رحمان میں رحیم کی نسبت زیادہ مبالغہ ہے، اسی لیے رحمان الدنیا اور والآخرہ کہا جاتا ہے. یعنی زیادہ مبالغہ ہے، دنیا میں اس کی رحمت عام ہے جس سے بلا تخصیص کافر مومن سب مستفیض ہو رہے، اور آخرت میں وہ صرف رحیم ہوگا، مالک یوم الدین، بدلے کے دن کا مالک ہے. دنیا میں بھی اگرچہ مکافات عمل کا سلسلہ ایک حد تک جاری رہتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی ان کے انسان کے کرتوت کے مطابق، ان کے کرم کے مطابق اچھائی یا برائی کا بدلہ دیتا ہے. تاہم اس کا مکمل ظہور آخرت میں ہوگا، اور اللہ تعالی ہر شخص کو اس کے اچھے یا برے اعمال کے مطابق جزا اور سزا دے گا.